बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। क्रक्स विद वकास की आज की वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, आज की वीडियो में हम नेमतुल्लाह शाह वली की प्रेडिक्शंस के बारे में बात करेंगे। वो पेशन गोइयां जो उन्होंने 900 साल पहले वो तमाम बातें की, वो आज किस तरह से सच साबित हो रही हैं। स्पेशली कोरोना वायरस के बाद जो दुनिया चेंज होने जा रही है, जो दुनिया का नैरेटिव चेंज होने जा रहा है, जो बड़ी बड़ी ताकतों का नैरेटिव चेंज होने जा रहा है, आज हम नेमतुल्लाह शाह वली की उन प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे जो उन्होंने 900 साल पहले की। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें आगाह कीजिए। ये इंतहाई हैरान कुन पेशन गोइयां हैं जो 900 साल पहले नेमतुल्लाह शाह वली साहब ने की हैं। उसके अंदर उन्होंने बताया है कि किस तरह से हज और उम्रा जो है उसको रोक दिया जाएगा, हीले बहाने किए जाएंगे। उन हीले बहानों की बेस के ऊपर जो है वो हज और उम्रा मुसलमानों के लिए करना रोक दिया जाएगा। कुछ दिन पहले हमने अपने चैनल के ऊपर एक वीडियो लगाई थी जिसके अंदर हमने आपको बताया था कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर क्या है। तो नेमतुल्लाह शाह वली ने इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के बारे में भी इतना अरसा पहले जो है वो बता दिया था हमें। यानी कि आज जो कुछ हो रहा है उसकी बैकग्राउंड क्या है, वो किस तरह से हो रहा है, कौन कौन लोग उसके अंदर मुलव्विस हैं, वो तमाम चीजें इतना अरसा पहले नेमतुल्लाह शाह वली हमें बता चुके हैं। और अगर आज आप अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं तो आपको अंदाजा होगा कि किस तरह से उन तमाम बातों की सच्चाई सामने आ रही है। यानी कि जो कुछ उन्होंने कहा वो आज हम होता देख रहे हैं। आप उम्रा और हज के बारे में ही देख लीजिए। उन्होंने इतना अरसा पहले कहा कि इन तमाम चीजों को जो है वो रोका जाएगा, साजिशें की जाएंगी, बिला वजह की उसके अंदर रुकावटें आएंगी ताकि इसको रोका जा सके। और आज वो तमाम चीजें जो है वो सच साबित हो रही हैं। उन्होंने लिखा है कि तुम ये देखोगे कि काजी की मंदिर पर जाहल तरीन लोग विराजमान होंगे जो अवाम से हर बहाने से रिश्वत तलब करके फैसले करेंगे। यानी कि आप उनको पैसे खिलाएं और जो फैसला आप करवाना चाह रहे हैं अपने हक में वो करेंगे। और आज आप देख लें कि ये तमाम हकीकत हमारे आसपास नजर आती है। फिर वो क्या लिखते हैं कि अगर काजी को चंद सिक्के रिश्वत के तौर पर दोगे तो वो शिकारी कुत्ते की तरह बहाना साजी करके तुम्हारा मामला तय कर देगा। यानी कि आप अपनी मर्जी से जो मर्जी चाहें उनसे करवा लें, महज सिर्फ पैसे देकर। नेमतुल्लाह शाह वली ने एक और बड़ी हैरान कुन पेशन गोई की जिसके अंदर वो कहते हैं कि नमाज और रोजा मुसलमानों में से खत्म हो जाएगा, मिलाद और खत्म शरीफ के नाम के ऊपर दिखावे की महफिलें की जाएंगी जिनका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं होगा। अब ये तमाम वो चीजें हैं जो आज के इस दौर में हम देख रहे हैं, जो कि हमारे साथ हो रही हैं। लेकिन इसके बाद होगा क्या? बड़ी हैरान कुन बात है कि नेमतुल्लाह शाह इसके बारे में भी बड़ा तफसीलन लिख रहे हैं। जैसा कि उन्होंने कहा है कि कुफ्फार मुसलमानों को बताएंगे कि तुम्हारा दीन क्या है और ये काफर मुसलमानों को हज और नमाज से रोकेंगे। और आज ये सब कुछ हो रहा है। हमें उम्रा, हज, यहाँ तक कि नमाज और जुमे की नमाजों से भी रोका जा रहा है। आप ये देखें कि हदीसे पाक मौजूद है कि मक्का मदीना में ताउन जो है वो नहीं आ सकेगा, ना ही दज्जाल वहां पर आ सकेगा। लेकिन फिर भी अपने आकाओं को सलाम पेश करने के लिए आज उम्रा को रोक दिया गया है और हज को रोकने की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। यानी कि आप देखें कि हरम पाक में अगर वहां के मुलाजमीन नमाज पढ़ सकते हैं तो बाकी लोग क्यों नहीं पढ़ सकते। इसके साथ साथ आबे जमजम की बरकत से कौन मुनहरफ नहीं है। हमें कितना जबरदस्त तरीके से बताया गया कि आबे जमजम की क्या बरकत है, लेकिन आबे जमजम को जो है वो रोक दिया गया है। उससे इलाज करने की तरफ क्यों तरगीब नहीं दी जा रही। हालांकि जरूरत तो ये थी कि आबे जमजम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाया जाता ताकि उससे इलाज दरियाफ्त किया जाता। इसके साथ साथ न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की पेशन गोई की गई है, यानी कि किस तरह से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो पूरी दुनिया के अंदर राइज किया जाएगा। नेमतुल्लाह साहब इस बारे में लिखते हैं कि ईसाई शिद्दत पसंद हर तरफ से हमला आवर होंगे और मुसलमानों के मुल्कों पर हीले और बहानों से कब्जा करना शुरू कर देंगे। अब आप देखें कितने मुसलमान मुमालिक हैं जिनके ऊपर ईसाइयों का कब्जा है। यानी कि आगे ईसाई होते हैं और बैक हैंड पर उनके यहूदी उनको फंड कर रहे होते हैं। तो ये जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की पेशन गोई थी ये भी नेमतुल्लाह साहब ने इतना अरसा पहले जो है इससे हमें आगाह कर दिया था। और इसके करीब तरीन जो उन्होंने एक बात लिखी है कि दुनिया से खैर खत्म हो जाएगी और दुनिया में एक निजाम तश्कील पाएगा जो कि साजिश और धोखे पर मबनी होगा। अब मैं आपसे बार बार कह रहा हूं कि हमारी प्लेलिस्ट में जाकर आप वो वीडियो देखें जिसके अंदर हम न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की बात कर रहे थे। यानी कि हमारे बड़े हमें उस वक्त बता गए हैं कि ये साजिशी टोला, ये बड़ी बड़ी ताकतें ये किस तरह से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर लेकर आएंगी दुनिया के अंदर जो कि साजिश और धोखे पर मबनी होगा और जिसकी वजह से मुसलमानों को गहरा नुकसान पहुंचाया जाएगा। अब आप ये देखें कि दज्जाल का लफ्ज
لفظ جو ہے یہ دجل سے نکلا ہے اور دجل کے معنی ہے دھوکا۔ حدیث پاک ہے جس میں ذکر ہے کہ دجال کے ہاتھ میں آگ اور پانی ہوگا اور آگ اصل میں پانی ہوگا اور پانی اصل میں آگ ہوگی، یعنی کہ دجال جو کچھ دکھائے گا وہ نہیں ہوگا اور جو نہیں دکھائے گا وہ اصل میں ہوگا۔ اس کا مطلب ہے جھوٹ اور دھوکہ دہی کو ہی لوگ اصل سمجھیں گے اور اسی کا فائدہ دجال اس وقت اٹھائے گا۔ اور آج بھی جھوٹ پر مبنی نظام اس کی بات کی جا رہی ہے، دھوکے اور فراڈ کی بات کی جا رہی ہے، ایک ایسے معاشرے کی بات کی جا رہی ہے جس کے اندر جھوٹ اور دھوکہ دہی جو ہے وہ عام کر دی جائے۔ جس نیو ورلڈ آرڈر کی بات کی جا رہی ہے اس کے اندر بھی ایسے ہی عوامل شامل ہیں۔ پھر وہ لکھتے ہیں کہ معاشرے کے مفتی اور علماء خود گمراہ ہوں گے اور بلا وجہ فتوے دیں گے اور حق کو چھپانے کے لیے شرعی ہیلے گھڑیں گے۔ آج آپ دیکھ لیں کہ خام خواہ فتوے دینے کا رواج قائم ہو گیا ہے، ہر بات کے اوپر فتویٰ جاری کر دیا جاتا ہے اور اس فتوے کی وجہ سے اپنے مقاصد حاصل کیے جاتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ غزوہ ہند کی حدیث کا آج کل مذاق اڑایا جاتا ہے، یعنی کہ اصل چیز چھپائی جاتی ہے اور جس چیز سے فتنہ اور فساد برپا کیا جا سکتا ہے اس کو ہی عام کیا جاتا ہے، اس کو ہی عام لوگوں تک پہنچایا جاتا ہے۔ اور پھر کیسی انہوں نے پیشن گوئی کی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے بے حد مجرمانہ فعل اور گناہ سرزد ہوں گے۔ یہ بھی آپ آج کی مسلمان اقوام کا حال دیکھ لیں کہ وہاں پر کیا کیا کچھ نہیں ہو رہا۔ پھر وہ لکھتے ہیں کہ حکام رشوت لیں گے، دانستہ اپنے فرائض سے سستی اور غفلت برتیں گے اور تعدیلات کے ذریعے سرکاری احکامات کو تبدیل کریں گے۔ علماء کو علم سے کوئی دلچسپی نہیں ہوگی اور جو سمجھدار ہوگا وہ ان حالات کو دیکھ کر صرف روئے گا اور عوام الناس کا یہ حال ہوگا کہ وہ بے حیائی اور بے شرمی سے ناچ گانے کی محفلوں میں مست ہوں گے۔ یعنی کہ آپ آج کے علماء کا حال دیکھیں، صرف 1.5 سے 2% ایسے لوگ ہیں جو اصل علماء ہیں، جو اصل اور حق کی بات کرتے ہیں، باقی سب جھوٹ اور دھوکے دہی کی بات کرتے ہیں، اپنے اور حکمرانوں کے فائدے کی بات کرتے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ نعمت اللہ شاہ ولی وہی انسان ہے جنہوں نے غلام احمد قادیانی جھوٹے کے بارے میں بات کی تھی جو آج سچ ثابت ہوئی ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قریب ہے کہ لوگوں پر ایک ایسا دور آئے جب اسلام کا صرف نام اور قرآن کا صرف رسم الخط باقی رہ جائے گا۔ ان کی مساجد آباد ہوں گی لیکن وہ ہدایت سے خالی ہوں گی۔ ان کے علماء آسمان تلے بدترین لوگ ہوں گے۔ ان کے پاس سے فتنہ ظاہر ہوگا اور انہی میں لوٹ جائے گا۔ کتنی اہم اور کتنی مفصل یہ حدیث ہے جو آج کے ہمارے علماء کے بارے میں بیان کی گئی ہے۔ آپ ڈاکٹر اسرار احمد کو جانتے ہوں گے جن کی پچھلے دنوں میں برسی گزری ہے۔ وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ میں تو حق اور سچ کی بات کروں گا، وہ چاہے آپ کو سننے میں کیسی لگے لیکن حق اور سچ کی بات وہی ہے۔ پھر ایک اور پیشن گوئی جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ تم یہ دیکھو گے کہ دنیا پر عیسائیوں کی حکومت ہوگی اور وہ ہر مکاری اور بہانے سے مسلمانوں کو تباہ و برباد کرنے کے طریقے تلاش کریں گے۔ آپ یہ دیکھیں کہ یورپ آج پورے کا پورا اسی طرف اسی ڈگر کے اوپر لگا ہوا ہے کہ کس طرح سے مسلمانوں کو شکست دی جائے، کس طرح سے جو ہے ان کو کمزور کیا جائے۔ تو یہ ایک بڑی زبردست بات ہے جو اتنے سال پہلے ہمیں پہلے سے ہی بتا دی گئی تھی، صرف ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اس زمانے میں تمہیں کوئی اہل حق نظر نہیں آئے گا اور چور ڈاکو مذہبی اور سیاسی مسدنوں پر براجمان ہوں گے۔ مسلمان معاشروں میں کفار کے رسم و رواج عام ہو جائیں گے، بدعت زور پکڑ لے گی اور کہیں بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آئے گی۔ پھر اس کے بعد وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ ہندوستان میں 40 سال اسلام کا غلبہ رہے گا، اس کے بعد ایران کے شہر اصفہان سے دجال کا ظہور ہوگا۔ پھر انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ اس وقت یورپ سے کیا ہوگا۔ وہ لکھتے ہیں کہ جب اس دور میں ظلم اور بدعت کو رواج ہو جائے گا تب مغرب کا بادشاہ ان کو دفع کرنے کے لیے حکومت کی بھاگ دوڑ سنبھالنے کو ظاہر ہوگا۔ پھر وہ لکھتے ہیں کہ مغربی مسلمانوں پر ذات باری تعالیٰ کا فضل ظاہر ہوگا اور ان کے ہاں انتہائی قابل اور لائق کام کرنے والے مردان حق ظاہر ہوں گے۔ یعنی کہ آپ دیکھیں کہ انہوں نے تفصیلاً ہمیں بتایا ہے کہ یورپ کس طرح سے یہ تمام سازشیں گھڑے گا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا کس طرح مسلمانوں کے اوپر کرم ہوگا اور وہ دوبارہ سے اپنے اصل مقام کو حاصل کر لیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے ہمیں فائنلی بتایا کہ ہندوستان میں 40 سال اسلام کا غلبہ رہے گا، اس کے بعد ایران کے شہر اصفہان سے دجال کا ظہور ہوگا، جبکہ اچانک حج کے ایام میں امام مہدی علیہ السلام ظاہر ہوں گے۔ ان کے ظاہر ہونے کی یہ خبر دنیا میں مشہور ہو جائے گی اور دجال کے اس فتنے کو مٹانے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام اور مہدی آخر الزمان علیہ السلام ظاہر ہوں گے۔ یعنی کہ یہ تمام وبا کے بعد ایک دردناک زمانہ، ایک ظلم بھرا زمانہ جو ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ اب اس میں ضرورت یہ ہے کہ ہم اسلام پر ڈٹے رہیں، وہ تمام احکامات، وہ تمام تعلیمات جو ہمیں اسلام سے حاصل ہوئی ہیں ہم اس کے اوپر ڈٹے رہیں، کیونکہ آنے والے وقت میں نماز اور روزہ بھی مسلمانوں کے لیے مشکل کر دیا جائے گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ جو آزمائش کا وقت ہمارے اوپر آنا ہے اس میں ہمیں ڈٹے رہنا ہے، اسلام کے اوپر ہمیں ڈٹے رہنا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔